بہنوں اور بھائیوں، حسینوں کی نگاہوں میں نوجوانوں کی زبان پر زیورات کی دنیا کا لیڈر نام ایم ایس جویلر حیدر گڑا بشیر باغ وارڈ ہے۔ آج اس کے بائی الیکشنز ہو رہے ہیں، آپ جیسا آپ سب لوگوں کو معلوم ہے، تو بہت پیسفل ہے اور پورا بندوبست ہم لوگ لگا کے ہیں، اور اس سے پہلے بھی پری پول میں بھی پبلک کا کوآپریشن اچھا رہا ہے، کوئی بھی چھوٹا انسیڈنٹ نہیں ہوا ہے، اور ادروائز بھی یہاں کا پبلک پورا پیسفل پبلک ہے۔ تو یہاں پہ 18 لوکیشنز ہیں، اس میں 66 پولنگ اسٹیشنز ہیں ٹوٹل، تو تقریباً ہر پولنگ لوکیشن پہ ایک انسپکٹر صاحب ہیں اور ان کے ساتھ تقریباً ایک ایس آئی صاحب یا دو ایس آئی صاحب ڈیپینڈنگ اپون دا سائز اس کو، اور ایک درجن کے قریب ہمارے پولیس کانسٹیبلس، اور جہاں پہ مہیلا ووٹرس ہیں، لیڈیز ووٹرس ہیں، وہاں پہ ان کے اس کے لیے ڈبلیو پی سیز بھی لگائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ روٹ موبائلس، اسٹرائکنگ فورسز اور اسپیشل اسٹرائکنگ فورسز ہیں، سفیشینٹ فورس ہیں، اور پبلک بھی امن پسند ہے یہاں کی، تو کوئی دقت ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہیں، پوری طریقے سے شانتی سے الیکشنس ہوگا۔ ٹھیک ہے، آج ڈبیرپورہ کارپوریٹر وارڈ نمبر 30 کمیشن انسٹرکشن سے آج صبح 7 بجے کو یہ الیکشن سٹارٹ ہوا، پولنگ سٹارٹ ہوا، سو پیسفل چل رہے ہیں، پولیس طرف سے اچھا بندوبست کرے، جی ایچ ایم سی طرف سے بھی اچھا بندوبست، آفیشیلس پورا ارینجمنٹ ہوا، اور میر چوک ڈویژن میں رین بازار، ڈبیرپورہ، میر چوک پولیس اسٹیشنس کور کر رہے ہیں، ہر ایک پولنگ لوکیشن میں ایک ایک انسپکٹر، دو سب انسپکٹرس، تو منیمم 6 to 8 جوان آفیسرس ہاں، فیمیل آفیسرس پورا مل کے ارینجمنٹ کرے، اچھا بندوبست کرے، یہ پورا 18 لوکیشنس اور 66 پولنگ بوتھس میں ہے، سو پیسفل ہے۔ تھینک یو۔ ابھی تک آپ کتنے پولیس ڈپلائڈ کرے آپ 18 بوتھس کے اوپر؟ 18 لوکیشنس کے لیے ٹوٹل 450 لگ بھگ 450 پولیس کو ڈپلائی کرے پورا۔ تھینک یو۔